أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير الناصر ومعين جہنم اور جنت انسان کے اعمال کا نتیجہ ہے. اگر انسان دنیا میں اچھے اعمال بجا لاتا ہے تو خدا کے وعدے کے مطابق اسے جنت میسر ہو جاتی ہے, اور اگر گناہ کرے آخر کار توبہ نہ کرے اسی حالت میں چلا جائے تو پھر جہنم اس کے مقدر میں آ جاتی ہے. تو جہنم اور جنت بہرحال انسان کے اعمال کا نتیجہ ہے. آئیے ایک داستان کے ذریعے سے ہم سمجھنے کی کوشش کریں کہ جہنم اور جنت کیا ہے. ایک بہت بڑے عالم دین اور ساتھ ساتھ عارف باللہ, اس عالم دین اور عارف بزرگوار کے بے حساب چاہنے والے تھے, بے حساب مرید تھے. ایک مرتبہ یہ اپنے وطن سے دوسرے گاؤں جاتے ہیں, اور وہاں جانے کے بعد ایک روٹی کی دکان میں داخل ہوتے ہیں اور روٹی والے سے کہتے ہیں کہ بھائی میں مسافر ہوں, ایک روٹی دے دو اللہ کے لیے. تو وہ بظاہر ان کا فین تھا, ان کا عاشق تھا, لیکن پہچانتا نہیں تھا. تو اس دکاندار نے اس عالم دین کو جھڑک دیا, ڈانٹ جھپٹ کر باہر کر دیا. اتنے میں ایک اور شخص آیا اور آنے کے بعد کہا کہ اے دکاندار, کیا تمہیں معلوم ہے کہ یہ جو ابھی ایک بزرگوار آئے تھے وہ کون تھے؟ کہا ہوں گے کون, کوئی بھی, ہمیں کیا لینا دینا. کہا کوئی بھی نہیں, یہ فلاں عارف اور عالم دین ہیں جس کے تم بہت بڑے فین ہو, جس کے بہت بڑے عاشق ہو. کہا اچھا, وہ میری دکان میں آئے, میں نے انہیں نہیں پہچانا اور ایسے ہی جھڑک کر انہیں دکان سے باہر کر دیا. چلو جلدی ڈھونڈتے ہیں, تلاش کرتے ہیں. وہ اپنی دکان سے نکلا, تلاش کیا, کسی طریقے سے عالم دین اور اس عارف بزرگوار تک اس کی رسائی ہوئی, ان سے گفتگو ہوئی اور کہا کہ مجھے معاف کر دیجئے, صبح میں نے جو کچھ کیا وہ غلط کیا, لیکن اب میرے گھر چلیے آپ. کسی طریقے سے انہیں منوایا, تیار کروایا. جب وہ جانے لگے تو اس نے پورے گاؤں والوں میں اعلان کر دیا کہ آج اس عالم اور عارف بزرگوار کے ہمارے گاؤں آنے کی خوشی میں میں سبھی گاؤں والوں کی دعوت کرتا ہوں. تو وہ سبھی گاؤں والوں کو جمع کیا. جب سارے لوگ جمع ہو گئے تو اس نے اس عالم اور عارف بزرگوار سے کہا کہ آقا, آپ عالم دین ہیں, عارف ہیں, آپ مجھے یہ بتائیے کہ جہنم کہتے کسے ہیں؟ تو اس عالم دین نے ایک خوبصورت جملہ کہا اور فرمایا کہ دیکھو, اللہ کے لیے ایک روٹی نہ دینا, بندے کی خوشی کے لیے پورے گاؤں کی دعوت کرنا, یہی جہنم ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.